मसीह यीशु में आप सबको सलाम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और खुदावंद का फजल हमेशा आप पर बना रहे। खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। सलाम आमीन। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने हमें ये मौका दिया कि हम उसके कलाम में से सीख सकें, पढ़ सकें, सुन सकें और उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। ये खुदा का आए इससे पहले कि हम कलाम की तरफ जाएं, खुदा के हजूर थोड़ी देर के लिए झुकेंगे और दुआ करेंगे और खुदा का शुक्र करेंगे कि जिसने हमें ये वक्त दिया, मौका दिया, और उसकी तारीफ में उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। आए सभी अपनी आंखों को बंद कीजिएगा। ऐ भैरवर के खालिक और मालिक, मेरे जिंदा आसमानी बाप, शुक्रगुजार हूँ आपका दिल की गहराइयों से नहायत तौर पर कि आपने हमारी ज़िंदगियों में ये खूबसूरत वक्त दिया कि हम आपके कलाम में से पढ़ सकें, सुन सकें और खुदावन एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें। ये आपका फ़ज़ल है मेरे बाप। आपके प्यारे बेटे हमारे ज़िंदा खुदावन यीशु मसीह के सबब से हम यहाँ पर इकट्ठा हैं। जितने भी लोग खुदावन मुझे वॉच कर रहे हैं, जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, यीशु मसीह के नाम में ये सभी लोग बरकत पाएँ। इनके ज़हनों को खोलिएगा खुदा पाक रूह, अक्ल दनाए हिकमत और विस्डम दीजिएगा ताकि आपके कलाम को ये अंडरस्टैंड कर सके, और मुझे भी गाइड कीजिएगा, हिकमत दीजिएगा, अक्ल दीजिएगा ताकि जो आप चाहते हैं मैं वही कलाम को बयान करूं और आपके बेटे और बेटियां बरकत पाएं। मेरे बाप ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं हमारे जिंदा खुदा यीशु मसीह के मीठे जलाली खूबसूरत बाबरकत नाम के वसीला से, आमीन। मेरे अजीज़ों, हमारे माशरे में, क्रिश्चियन कम्युनिटी में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर पास्टर्स जो वो अपने हिसाब से दे रहे हैं और देना भी चाहिए। जो बाइबल के हवाले से जो भी बात हो, खुदा हमें गाइड करता है कि हम उससे सीखें और एक दूसरे को सिखाएं। आज का जो मेरा जो मकसद है वीडियो बनाने का, रिकॉर्ड करने का, वो ये है कि हम खुदा की सच्चाइयाँ जो खुदा के कलाम के मुताबिक है आप तक पहुंचा सकें। और खुदा, चूँकि खुदा ने यीशु मसीह ने कहा कि वो राह है, तो हमें सच बयान करना है। और क्योंकि अंजील की मुनादी सबके लिए ज़रूरी है, सबको सुननी चाहिए, तो अंजील को, गॉस्पल को फैलाना हम सबका काम है। पिछले दिनों मैंने एक सरमन रिकॉर्ड किया, यूट्यूब पे है, आप सुन भी सकते हैं। संडे प्रीचिंग थी ये, संडे वाले दिन हम प्रीच कर रहे थे। कैन अ बिलीवर लूज साल्वेशन? क्या एक ईमानदार मसीही जो यीशु मसीह पर ईमान लेकर आ चुका है, जो यीशु मसीह पर ईमान रखता है, क्या वो अपनी नजात को खो सकता है या उसकी नजात ख़त्म हो सकती है? तो इसके बारे में मैंने, जहाँ तक खुदा ने मुझे गाइड किया, पाकरू ने गाइड किया, मेरी मदद की, मैंने बाइबल में से बयान करने की कोशिश की है। तो आप उसको ज़रूर सुनिएगा। और आपको अगर आप इस सवाल को सुनते हैं लोगों से या लोग आपसे सवाल करते हैं, तो आप सरमन को सुनकर उनको आंसर कर सकते हैं। प्रेज गॉड। तो वैसे उसका जवाब नो है कि एक ईमानदार, एक बिलीवर, एक मसीही यीशु मसीह को कबूल करने के बाद अगर उसकी ज़िंदगी में दोबारा सिन होता है या उससे मिस्टेक होती है, तो वो अपनी नजात को नहीं खोएगा। वो हमेशा खुदा का प्यारा बेटा और बेटी ही रहेगा। आमीन। और आज भी एक बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है जिसका मैं आंसर करूँगा, और बिब्लिकली होगा। ये बाइबल में से हम करेंगे कि बाइबल इसके बारे में क्या बयान करती है। और ये सवाल है कि लोग सवाल करते हैं कि क्या जो नजात है या जो हमारे गुनाह माफ़ हो चुके हैं, जब हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, तो क्या ये हमारे गुनाह जो माफ़ हुए हैं पास्ट या माजी के हैं या प्रेजेंट और फ्यूचर के भी हैं? तो ये सवाल पूछा जाता है। जिस दिन हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं जी हमारे गुनाह माफ़ हो गए हैं, और वो सिर्फ और सिर्फ उसके हैं पास्ट के, जो हमने पास्ट में गुनाह किए हैं। प्रेजेंट के या नेक्स्ट आप गुनाह करोगे तो खुदा इसकी आपको सज़ा देगा। तो हम सीखेंगे कि बाइबल क्या बयान करती है। तो वो लोग जो इस बात को बयान करते हैं कि हमारे सिर्फ पास्ट के, माजी के गुनाह माफ़ हुए हैं, प्रेजेंट के और फ्यूचर के गुनाह माफ़ नहीं हुए हैं, वो मोस्टली, ज़्यादातर, और सबसे हो सकता है कि ज़्यादा तौर पर वो दो वर्सेस को कोट करते हैं। दो वर्सेस की बना पर ऐसा कहते हैं। एक रोमियो के ख़त में से है और एक मुकद्दस पतरस के ख़त में से है। तो हम सीखेंगे कि ये दो आयतें, ये जो दो आयात हैं जिनको वो लेकर सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे ये देखें ये लिखा हुआ है, कोशिश करेंगे कि दोनों का आंसर हम बाइबल में से दरियाफ्त करें। अगर टाइम हुआ तो दोनों का, लेकिन कम से कम एक के बारे में हम ज़रूर सीखेंगे कि वो आयत हमें क्या सिखाती है। आमीन। तो खुदा का फजल आप पर हो, खुदा आपके साथ, आपके ज़हनों को खोले। ज़रूर सुनिएगा इस सरमन को, इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। खुदा आपको बरकत देगा
اور آپ کو अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करेगा। आए हम देखें पहली वो जो आयत कोट करते हैं वो मुकद्दस पौलुस रसूल का ख़त रोमियो की कलीसिया के नाम जो लिखा गया है उसका 3रा बाब और उसकी 25वीं आयत से ये आयत को वो कोट करते हैं और इस आयत की बना पर वो कहते हैं कि आपके पास्ट के यानी कि माजी के गुनाह माफ़ हुए हैं जो आपने पीछे किए हुए हैं। आगे जो आपकी ज़िंदगी में गुनाह होने हैं या आगे जो आपने गुनाह करने हैं उनकी सज़ा आपको मिलेगी। इस आयत में क्या लिखा हुआ है? अगर आपके पास बाइबल है तो आप भी खोल सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अगर नहीं है बाइबल तो आप सुन सकते हैं। ज़रा गौर से सुनिएगा। 3रे बाब की 25वीं आयत खुदा के कलाम में लिखा है, उसे खुदा ने उसके खून के बाइस एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फ़ायदा मंद हो, ताकि जो गुनाह पेशतर हो चुके थे और जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके, क्या लिखा है? जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके तरह दी थी उनके बारे में वो अपनी रास्तबाजी जाहिर करे। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जान पर खुदा की खास बरकत हो। आमीन। आए थोड़ी देर के लिए अपनी आंखों को बंद करेंगे। ऐ बहरोबर के खालिक और मालिक मेरे जिंदा आसमानी बाप, मसीह यस्सु के नाम में ये कलाम फलदार साबित हो। खुदा पाकरू मुझे गाइड कीजिएगा, अपने बच्चों के जहनों को खोलिएगा, जितने भी सुने वॉच करें ये कलाम उनके जहनों में नक्श हो जाए, यीशु मसीह के नाम से आमीन। अब इस आयत को लेके वो लोग जो कहते हैं कि खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाने से हमारे पास्ट के माजी के गुनाह माफ हुए हैं, वो किस लफ्ज़ को ले रहे हैं? शायद आपने सुना हो, लिखा है ताकि जो गुनाह पेशतर हो चुके हैं। तो वो ये कहते हैं कि मुकद्दस पौलुस रसूल ये कह रहे हैं कि जो गुनाह पेशतर यानी कि जो गुनाह माजी में हो गए हैं उनका कफारा ठहरे यीशु नासरी, वो हमारे गुनाह माफ हुए हैं। लेकिन आगे जो गुनाह करेंगे, आगे जो भी हम मिस्टेक्स हमसे होंगी, जो गलतियां हम करेंगे, गुनाह करेंगे, उनका हमें खुद हिसाब देना पड़ेगा और उनसे हमें बचना है। वो ये कहते हैं, ये अच्छी बात है, बचना चाहिए, लेकिन इस आयत का मतलब ये हरगिज भी नहीं है जो वो ये कह रहे हैं कि हमारे सिर्फ पास्ट के माजी के गुनाह माफ हुए हैं। ऐसा नहीं है। इस आयत को वो कैसे कोट करते हैं? विदाउट कॉन्टेक्स्ट, बगैर आगे पीछे कुछ पढ़े। वो ये नहीं देख रहे कि मुकद्दस पौलुस रसूल ऊपर क्या बात कर रहे हैं या इससे अगली वर्सेस में वो क्या बात कर रहे हैं। वो सिर्फ एक आयत को लेते हैं और ये प्रीच करना शुरू कर देते हैं। देखें सर, देखें भाईजान, देखें मेरी बहन, मुकद्दस पौलुस रसूल खुद कह रहे हैं कि हमारे पेशतर जो गुनाह हमने किए हैं वो माफ हुए हैं। आए हम जरा इसको देखें कि जो पौलुस रसूल इस 3रे बाब में जो बात कर रहे हैं वो क्या है, हकीकत में ये है क्या। आए हम देखते हैं 3रे बाब में ऊपर वाली चंद आयत हम पढ़ते हैं। 19वीं आयत से हम पढ़ते हैं। लिखा है, अब हम जानते हैं कि शरीयत जो कुछ कहती है उनसे कहती है जो शरीयत के मातहत है, ताकि हर एक का मुंह बंद हो जाए और सारी दुनिया खुदा के नज़दीक सजा के लायक ठहरे, क्योंकि शरीयत के अमाल से कोई बशर उसके हजूर रास्तबाज नहीं ठहरेगा, इसलिए कि शरीयत के वसीला से तो गुनाह की पहचान ही होती है, मगर अब शरीयत के बगैर खुदा की एक रास्तबाजी जाहिर हुई है, जिसकी गवाही शरीयत और नबियों से होती है, यानी खुदा की वो रास्तबाजी जो यीशु मसीह पर ईमान लाने से सब ईमान वालों को हासिल होती है, क्योंकि कुछ फर्क नहीं, इसलिए कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हुए, मगर उसके फजल के सबब से, उस मुखलसी के सबब से या उस मुखलसी के वसीला से जो मसीह यीशु में है, मुफ्त रास्तबाज ठहराए जाते हैं। उसे खुदा ने उसके खून के बाइस एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फ़ायदेमंद हो, ताकि जो गुनाह पेशतर हो चुके थे और जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके तरह दी थी उनके बारे में वो अपनी रास्तबाजी जाहिर करे।
تو جب اس تیسرے چیپٹر کو جو مقدس پالوس رسول نے رومیوں کی کلیسیا کو لکھا تیسرے باب میں ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مقدس پالوس رسول دو لوگوں سے مخاطب ہیں، دو طرح کے لوگوں سے بات کر رہے ہیں، دو طرح کی جو لوگ ہیں، ایک وہ لوگ جو یہودی ہیں، دوسرے وہ لوگ جو یہودی نہیں ہیں، جو غیر اقوام کے لوگ ہیں، ان لوگوں سے بات کر رہا ہے مقدس پالوس رسول۔ اگر 19ویں اور 20ویں آیت پڑھتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ شریعت کی بات کرتا ہے۔ تو اس سے یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مقدس پالوس رسول دو طرح کے لوگوں سے بھی بات کر رہے ہیں، اور ساتھ میں سب سے بڑھ کر دو طرح کے وقت کی بات کر رہے ہیں۔ دو طرح کے وقت سے کیا مراد ہے؟ ایک وہ وقت جو صلیب سے پہلے ہے، یعنی کہ شریعت کا وقت، کروس سے، یسوع مسیح کی صلیب سے پہلے کی بات کر رہے ہیں وہ، اور ایک یسوع مسیح کی صلیب کے بعد کے وقت کی بات کر رہے ہیں وہ۔ ہاللیلویہ۔ تو جو صلیب سے پہلے کا وقت ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ شریعت کا وقت ہے، اور شریعت میں جو انسان غلطی کرتا ہے اس کو سزا ملتی ہے۔ اگر وہ خدا کے لیول پر، جس طرح کا خدا معیار، جس طرح کا خدا نے سٹینڈرڈ مقرر کر کے رکھا ہے، اس لیول پہ نہیں جاتا تو اس کو سزا ملتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو مقدس پالوس رسول دو طرح کے وقت کی اور دو طرح کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں، ایک یہودیوں اور ایک غیر یہودیوں سے بات کر رہے ہیں۔ اچھا، اب جو آیت ہم نے بیان کی، جو لوگ کوٹ کرتے ہیں کہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے جو معاف ہوئے ہیں، اس آیت میں ماضی پاس یعنی کہ پیشتر یا ماضی کے گناہ کی ورڈ نہیں ہے، اس پہ فوکس کر رہے ہیں وہ پاسٹ کے، یعنی کہ پیشتر، پاسٹ یعنی کہ ماضی کے گناہ معاف ہوئے۔ یہ کی ورڈ نہیں ہے۔ کی ورڈ کیا ہے؟ کی ورڈ یہ ہے، ان کی سب سے زیادہ اس آیت میں جو معنی رکھتا ہے، ورڈ لفظ جو معنی رکھتے ہیں وہ یہ ہیں کہ خدا نے تحمل کر کے ترا دی۔ خدا نے تحمل کیا، یعنی کہ وہ گناہ جو یسوع مسیح کی صلیب سے پہلے، یسوع مسیح کے آنے سے پہلے شریعت کے دور میں لوگوں سے ہوئے، ان لوگوں کو ان کے گناہوں کی سزا خدا نے جلدی نہیں دی، تحمل کیا، یعنی کہ ان کی سزا کو ڈیلے کیا، انتظار کیا اپنے بیٹے کی آنے کا۔ خدا نے تحمل کیا، فوراً سے انہوں نے اگر غلطی کی یا ان کے ماضی کے گناہ جو تھے، جو انہوں نے گناہ کیے تھے، فوراً سے خدا نے ان کو سزا نہیں دی، تحمل کیا اور ترا دی، یعنی کہ ان کو وقت دیا، ڈیلے کیا اس سزا کو۔ یا آپ کہہ سکتے ہیں خدا نے ان کو معاف کیا ان گناہوں سے۔ کس لیے معاف کیا؟ یہ 26 ورس جب ہم پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے، بلکہ اسی وقت اس کی راست بازی ظاہر ہو تاکہ وہ خود بھی عادل رہے اور جو یسوع مسیح پر ایمان لائے اس کو بھی راست باز ٹھہرانے والا ہو۔ ہاللیلویہ۔ تو وہ جو پاسٹ کے گناہوں کی جو پیشتر گناہ جو معافی کی جو بات کر رہے ہیں، جو پیشتر گناہ معاف ہوئے ہیں، ان گناہوں کو بھی خدا نے ایسے ہی معاف نہیں کر دیا، بلکہ ان گناہوں کو بھی میرے خدا یسوع مسیح کی صلیب کے اوپر خدا باپ نے ڈالا اور پھر وہ معاف ہوئے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ پھر وہ معاف ہوئے جو صلیب سے پہلے کے گناہ تھے، اگر خدا نے ان کو معاف کیا ہے تو اس کی سزا خدا نے اپنے بیٹے ہمارے زندہ خدا یسوع مسیح کو دی، صلیب کے اوپر ان کا کفارہ دیا گیا۔ تو یہ جو پیشتر گناہوں کی بات ہو رہی ہے، یہ صلیب سے پہلے کے گناہوں کی بات ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو اس کے بعد ہم جب دیکھتے ہیں دوسرے وقت کو جو صلیب کے بعد کا وقت ہے، یعنی کہ گریس آف گاڈ، یعنی کہ خدا کے فضل کا وقت، یسوع مسیح کا وقت، صلیب کے بعد کا وقت۔ ہاللیلویہ۔ تو یہاں پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا جو ہے وہ راست باز ہے۔ اگر خدا کسی کے گناہوں کو معاف کر رہا ہے تو ان گناہوں کی سزا کسی نہ کسی کو ملنی تھی، اور وہ سزا میرے خدا نے اپنے پیارے بیٹے ہمارے زندہ خدا یسوع مسیح کو دی۔ یسوع مسیح نے صلیب کے اوپر ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا۔ یہ سزا جو ہمیں ملنی تھی، جس کے حقدار ہم تھے، جس موت کو ہم نے لینا تھا، وہ خدا یسوع مسیح نے لی ہے۔ تو میرا خدا اگر
جو سزا اس نے اپنے پیارے اپنے لگتے جگر ہمارے زندہ خدا یسوع مسیح کو دی ہے، وہی سزا اگر خدا آپ کو دیتا ہے تو وہ راست باز نہیں ٹھہرے گا۔ لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ وہ راست باز ہے، وہ راست باز ٹھہرانے والا ہو۔ ہاللیلویہ۔ تو اس آیت کو غلط مس انٹرپریٹ کیا جاتا ہے، اس کی غلط تشریح کی جاتی ہے کہ ہمارے پاسٹ کے گناہ معاف ہوئے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اگر ہمارے صرف پاسٹ کے گناہ معاف ہوں تو پھر تو ہم آزاد نہیں ہیں، ہم تو پھر غلام ہیں، گناہ کے غلام ہی رہے۔ ہاللیلویہ۔ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں مزید دوسری ورسز کو کھولوں، لیکن صرف سمپلی میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو آیت ہے یہ صرف اور صرف ان گناہوں کو بیان کر رہی ہے، ان لوگوں سے بات کر رہی ہے جو شریعت سے پہلے شریعت میں تھے، جو لوگ جو یسوع مسیح کی صلیب سے پہلے کے لوگ ہیں، ان کے گناہ جو معاف ہوئے ہیں وہ بھی خدا یسوع مسیح نے صلیب کے اوپر ان کا بھی کفارہ دیا ہے، ان کے گناہوں کی بات ہو رہی ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو جو یسوع مسیح پر ایمان لے آتا ہے، ہاللیلویہ، جو یسوع مسیح پر ایمان لے آتا ہے اس کے گناہ پاسٹ کے بھی، پریزنٹ کے بھی اور فیوچر کے بھی معاف ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ہم معاف ہو چکے ہیں، ہماری کمپلیٹ جو معافی ہو چکی ہے پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر کے گناہوں کی، تو یہ ببلیکلی میں آپ سے ضرور خدا کے فضل جب خدا نے موقع دیا تو ریکارڈ اس کو کروں گا۔ لیکن یہ آیت یہ نہیں بیان کر رہی ہے کہ ہمارے گناہ جو ہیں وہ صرف ماضی کے ہی معاف ہوئے ہیں، بلکہ وہ شریعت کے لوگوں کے گناہوں کی بات کر رہے ہیں۔ مقدس پالوس رسول شریعت کے لوگوں کی، ان کے گناہوں کی بات کر رہے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان سے فائدہ مند ہو، تاکہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے ان لوگوں کے جو شریعت کے ماتحت تھے، ان کے گناہوں کا بھی کفارہ یسوع مسیح دیں۔ ہاللیلویہ۔ تو دو طرح کے لوگوں کی بات ہو رہی ہے۔ تو خدا جو ہے وہ ہمیں کمپلیٹ معافی دیتے ہیں، تھوڑی نہیں۔ ہاللیلویہ۔ تو یہ جو تحمل کر کے طرح دینا ہے، یعنی کہ خدا نے اپنے آپ کو روکے رکھا ان کو سزا دینے سے، ان کو سزا دینے سے روکے رکھا تاکہ اس کا بیٹا آئے اور اس کا بیٹا ان کے گناہوں کا کفارہ دے اور وہ بچ سکیں۔ یہ خدا نے کیا ہے۔ طرح یعنی کہ ڈیلے کیا اپنے آپ کو ان کو سزا دینے سے، برداشت کر کے، تحمل کر کے، بردباری، ٹالرنس دکھایا خدا نے۔ اور خدا کیونکہ مہربان خدا ہے، وہ رحمت سے بھرا خدا ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں گھنی ہے، وہ جلدی سے سزا نہیں دیتا۔ اور اب تو چونکہ اس کا بیٹا آ چکا ہے تو جو اس کے بیٹے پر ایمان رکھتے ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں ہے، وہ معاف ہو چکے ہیں، خدا نے ان کی معافی دے دی ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پریزنٹ کے بھی، پاسٹ کے بھی، فیوچر کے بھی گناہ معاف ہو چکے ہیں، تو کیا اگر ہم سے مسٹیک یا غلطی ہوتی ہے تو خدا اس کی سزا میں نہیں دے گا؟ ہاں جی، نہیں دے گا خدا اس کی سزا آپ کو۔ اگر ابھی بھی بپتسمہ لینے کے بعد آپ سے گناہ ہو گیا ہے، آپ سے غلطی ہو گئی ہے، تو خدا اس کی سزا نہیں دے گا آپ کو، کیونکہ خدا نے آپ کے فیوچر کے گناہوں کو بھی معاف کر دیا ہے۔ ان غلطیوں کو، ان گناہوں کو جو آپ سے ہونی ہے، ان کو بھی خدا نے معاف کر دیا ہے۔ دس از دا گوسپل۔ یہ انجیل ہے، یہ خوشخبری ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہ خدا کا فضل ہے، ہم اس لائق نہیں تھے، یہ خدا نے ہمیں گفٹ دیا ہے کہ اس کے بیٹے پر ایمان لے کر آئیں تو ہمارے پاسٹ کے، پریزنٹ کے، فیوچر کے گناہ معاف ہوں۔ تو یہ جو آیت ہے، یہ آیت شریعت کے ماتحت جو لوگ تھے ان سے بات کر رہی ہے۔ مقدس پالوس رسول ان کو مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں، ہاللیلویہ، اور ان لوگوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو گناہ تھے پیشتر، جنہوں نے گناہ کیے تھے، ان کو بھی خدا نے معاف کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو جو بلیورز ہیں ان کی پوری زندگی کے گناہ معاف خدا یسوع مسیح نے کر دیے ہیں صلیب کے اوپر۔ ہاللیلویہ۔ خدا آپ کو اور مجھے اس کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے۔ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو آپ ضرور مجھ سے کیجیے گا، کومنٹس میں آپ کر سکتے ہیں کسی بھی طرح کا۔ میں زیادہ اگر اس کو زیادہ اس ویڈیو میں اس کو زیادہ ریکارڈ کرنے کی کوشش کروں گا تو ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا، تو اس لیے میں اس کو تھوڑا محدود رکھ رہا ہوں۔ اگر آپ کے کوشچنز ہوں تو آپ ضرور پوچھئے گا۔ آمین۔ تو یہ خدا کا زندہ کلام ہے جو زندگیوں کو چینج کرتا ہے، اور پریز گاڈ، خدا ان کا شکر ہے کہ خدا ہمیں موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم خدا کے کلام کو شیئر کر سکیں۔ اور آپ امیجن نہیں کر سکتے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس چیپٹر میں بہت کچھ بیان کرنے کو ہے خدا کے فضل کے بارے میں۔ جیسا بھی میں نے 24ویں آیت بھی پڑھی تھی تو لکھا تھا کہ مفت راست پاس ٹھہرائے جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔
تو اس پہ مزید ویڈیوز میں بناؤں گا اور خداوند کے کلام کو شیئر کروں گا۔ خدا بہت کچھ میرے دل میں ڈالا۔ شکر ہے خدا کا، خدا نے یہ ایک پلیٹ فارم دیا کہ اس کے وسیلہ سے یا اس کے ذریعہ سے ہم بہت سارے لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں اور خدا کے کلام کو پریچ کر سکتے ہیں۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، جتنے بھی آپ سن رہے ہیں، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اور اب اگر ابھی بھی کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ضرور کامنٹس میں نیچے لکھ سکتے ہیں اور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جہاں تک ہو سکا میں خداوند کے فضل سے آپ لوگوں کی رہنمائی کرنے کی کوشش کروں گا اور خدا کے نام کو جلال دینے کا سبب بنیں گے۔ تو خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے اور آپ کلام کو پڑھتے رہیے اور خدا کے ضرور اسپیشلی جب آپ خدا کے ضرور جھکتے ہیں تو ضرور دعا سے بائبل کو کھولا کریں، دعا کیا کر کے خدا پاک آپ کی مدد کرے اور آپ کو گائیڈ کرے، کیونکہ یہ خدا کے کلام کے بید ہیں اور یہ بڑے خوبصورت بید ہیں۔ اور جب آپ اس کو پڑھتے ہیں، اس کو سنتے ہیں، انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو خدا آپ کے ذہنوں کو کھولتا چلا جاتا ہے اور آپ پھر ایک مسرت خوشی فیل کرتے ہیں، جوائے فیل کرتے ہیں جو مسیح یسوع آپ کے دلوں میں ڈالتے ہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ خدا نے ہم پر فضل کیا اور ہمارے سارے گناہوں کو معاف کیا۔ یہ خدا کا فضل ہے اور یہ گریس ہے، یہ فضل ہے۔ اور فضل کیا ہے؟ یہ بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ انمیرٹڈ فیور، خدا کا فضل۔ ہاللیلویہ۔ جس چیز کے جس حقدار نہیں ہیں یا جس بات کے جس چیز کے ہم قابل نہیں ہیں وہ خدا ہمیں دے دے گفٹ میں۔ آمین۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور آج کے کلام کے لیے جو ہم نے سنا سیکھا اس کے لیے خدا کے حضور دعا کریں گے۔ اے بہر کے خالق اور مالک، میرے زندہ آسمانی باپ، یہ جو کلام کا بیج بو دیا گیا ہے، جتنے بھی آپ کے بیٹوں اور بیٹیوں نے سنا ہے انہیں بڑی برکت دیجیے گا۔ یہ کلام ان کی زندگیوں میں گھر کرے میرے خدا میں، اور آپ کے کلام کو یہ سمجھ سکیں اور میری اسناسی ہمیشہ یاد رکھے کہ آپ ان سے پیار کرتے ہیں۔ یسوع مسیح کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔